سلام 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 اپنے گھر والوں کو رشتہ داروں سارے کو ایمان دی دولت دی دعوت دے دو میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا مرتضیٰ کو فرمایا کہ علی 10 سال کی عمر ہے مولا مرتضیٰ دی فرمایا علی یہ کر چلا جاؤ ساری برادری والوں دعوت دے دیا علی پاک نکلے مکے دی گلی دے اندر ابو لہب نے کہا کہ اج محمد دی دعوت ہے ابو جہل نے کہا کہ اج محمد دی دعوت ہے سارے دعوت دے کے آئے نا مولا مرتضیٰ میرے حضور نے فرمایا علی دعوت دے لئیے جی مولا جی آقا جی سونیا میں سارے دعوت دے کے آ گیا قریشی بھی آن گے ہاشمی بھی آن گے مکے دے سردار بھی آن گے سارے آن گے یا رسول اللہ سونیا کرنا کیجے فرمایا آج میں ایک نواں کام کرنا اچھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سب سے پہلے کھانا سارے کھوایا سارے نے کھانا کھادا آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہاڑی تے چڑھ گئے اور چڑھ کے فرمایا کہ اے مکے والیو اے میرے خاندان والیو قریشیو ہاشمیو تہاڈے اندر میں 40 سال گزاریا ہے 40 سال گزاریا ہے 40 سالاں دے وچ کدی میں جھوٹ بولیا ہے کیا کہنا کہ نا دگا کردے آ نہ کسی نہ دل آزاری کر دیا نہیں جی کسی دی امانت دے خیانت کر دیا نہیں جی فرمایا کبھی میری چٹی چادر تے کوئی داغ لگا ویکھیا ہوئے سارے بھائیاں تو زبان بولے سنیا ساڈے دور دے اندر ساڈی اس معاشرے دے اندر جڑی سب تو وڈی قسم اٹھائی جاندی ہے نا وہ یہ ہے حالانکہ اس دور قسم اٹھائی جاتی ہے لات کی قسم عزت کی قسم منات کی قسم لوٹا کی قسم اٹھائی جاتی ہے سر لیکن کافر بول کے کہتے ہیں سنیا ان لوٹوں تو ود کے لیے قسم اٹھائی جاتی ہے محمد کی نیچی نگاہوں کی قسم اٹھائی جاتی ہے اسی گواہی دینے ہیں کہ تہاڈی نظر دے نال کدی قسم دے لزاری نہیں آقا جسم تے بڑی دور دی جاتی ہے میرے آقا نے فرمایا کہ اگر میں ہوں کہاں ایسے پہاڑ دے پچھلے پاسوں میں ایک لشکر آ رہا ہے اوندا حملہ کر دینا ہے سارے کو پھنگار کر چھڑے گا سارے کو جناب حملہ کر کے زخمی کر دے گا مار چھڑے گا من لو گے انہوں نے کیا سونا کبھی جھوٹ بڑے منہ تے آیا ہی نہیں سبحان اللہ کبھی جھوٹ سنیا ہی نہیں ہے تسی کہہ چھڈو سی من لینا ہے میرے حضور نے پہلے سارے مطمئن کیتا کہ میری سادے کو امینی دی گواہی دیتے ہو کہنے لگے تسی سادے کی بھی ہو تسی امین بھی ہو تسی کریم بھی ہو تسی رحیم بھی ہو تو آجے تو بات کیا رحم کرنے والا ہی کوئی نہیں تو آجے تو بات کیا امانہ دار ہی کوئی نہیں اور تو آجے تو بات کیا سچا ہی کوئی نہیں میرے حضور نے جو سارے نے شہادتہ لے لیے بڑی توجہ کرنا اور میرے حضور نے جملہ اشارت فرمایا قولو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پوری تقریر دا مقصد دا نچوڑ میں اپنے سامنے بیان کر رہے میرے حضور نے کہا فرمایا تو پھر اللہ وعدہ اولا شریک ہے اور کی ذات کے علاوہ کوئی وعدہ نہ لے کے نہیں اور میں محمد اللہ کا رسول بن گیا میرے حضور نے جو جملے کہے اللہ اکبر کبیرہ اور کوئی نہیں اٹھیا سب تو پہلے حضور دا سچا چاچا اٹھیا یہ دا نام سی ابو لہب اور کھجور مونچ کھا رہا سی روٹی پانی کھا رہا سی حضور دا ٹکر کھا رہا سی اور کھا بھی رہا سی تے نال ہی کہن لگا محمد او سانو اس واسطے بلا لئی ایک خدا دی عبادت کرانا چاہنا ہے ساڈے 360 خدا کتے جاون گے باقی ساڈے خدا کتے جاون گے نقل کفر کفر نماشد ابو جہل ابو لہب حضور دا سچا چچا کہن لگا استغفر اللہ نعوذ باللہ محمد تو ہلاک ہو جائے سانو اس واسطے بلایا استغفر اللہ یہ تو انہیں جملے کہنا میرے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کل بھی ہاتھ تک تکلیف ہوئی پریشان ہو گئے اکھم چور سو آ گئے آسمان وال منہ اٹھا لیا مالک اگر کوئی اور کہندا نا اتنی گل بری نہیں سی لگنی سکا چاچا پہ بکواس کر اے اپنی برادری دا سکا چاچا پہ کہندا ہے اللہ رب العزت نے فرمایا سنے محبوب تو بولے نہ نہیں کھالے کے کہنا دیوار گرا
ਕੀਤੀਆਂ ਖੁਦ ਮੂਸਾ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖੁਦ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਨਬੀ ਖੁਦ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੇ ਰਹੇ ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਮਹਬੂਬ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਈ ਫਰਮਾਇਆ ਸੁਣਿਆ ਮਹਬੂਬਾ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਮੈਂ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਸੁਣਾ ਜਾਣਾ ميلاد النبي دار تحقيق